دعوت برکاتم العالیہ مسئلہ دے خطابت الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا وإمامنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون صدق الله العلي العظيم. اس مبارک محفل اور مجلس کے اندر موجود حضرات علماء کرام، حفاظ عظام اور ہمارے عزیز مسلمان نوجوان مرد حضرات اور ہماری اسلامی ماؤں اور بہنوں، اس وقت اللہ رب العزت کا بڑا فضل اور اللہ کا احسان ہے، اللہ نے ہمیں اور آپ کو اس مجمع میں اور اس جلسہ گاہ میں جو جمع فرمایا وہ کسی سیاسی مقصد کے لیے نہیں، کسی دنیاوی فائدے کی خاطر نہیں، بلکہ میں اور آپ سارے حضرات اس وقت میں یہاں جلسہ گاہ میں صرف دین کی کچھ باتیں سننے کی مناسبت سے جمع ہوئے ہیں. اللہ کا بڑا احسان ہے، اللہ نے اتنی پیاری نسبت پر ہمیں یہاں پہ جمع کیا. اللہ سے میری دعا ہے، اللہ
اپنے فضل سے ہم سب کا یہاں بھی جمع ہونا بھی قبول فرما لے، اور اس مجلس کو میرے لیے اور آپ تمام حضرات کے لیے آخرت کے اندر کامیابی کا ذریعہ بنا دے۔ اس وقت کی یہ جو ہماری مجلس ہے، اس میں سب سے پہلے میں باتیں عرض کروں، جن حضرات نے اس مجلس کو سجانے کا اور اس مجلس کو قائم کرنے کے لیے اہتمام کیا، کوششیں کی، چاہے وہ باہر کے افراد ہمارے بھائی ہوں اور یا ہمارے یہاں محلے کے افراد، ہمارے احباب، جن سب حضرات نے کسی بھی طرح اس پروگرام کو منعقد کرانے کے اندر حصہ لیا اور کوششیں کی، اور کم از کم ہم اور آپ یہاں سننے کے لیے دین کی باتوں کو جمع ہوئے، اللہ سے میری دل سے دعا ہے اللہ ایسے تمام افراد کو دونوں جہاں کی کامیابیوں سے مالا مال فرمائے، اللہ اس کا بہترین اجر عطا فرمائے کہ اللہ نے بعض ہمارے ساتھیوں کی محنتوں سے اور آپ سب لوگوں کی یہاں پہ کوششوں سے اللہ نے یہ جو دین کی مجلس قائم کرنے کا ہمیں موقع دیا۔ مسلمانوں، ایک بات ذہن میں رکھنا، ہم اور آپ دنیا کے اعتبار سے لاکھوں پروگرام کرتے، لاکھوں مجلسیں منعقد کرتے، لاکھوں اجتماعات ہمارے دنیا کے اعتبار سے ہوتے ہیں، ہزاروں محفلیں ہم سجا لیتے ہیں، لیکن اگر وہ محفلیں دنیا کی نسبت پر ہیں، اس کو کمانے میں اور اس کو جمانے میں اور اس کے انتظام کرنے میں اللہ کے یہاں کوئی اجر و ثواب نہیں، لیکن اگر وہ معاملہ دین کا ہے اور دین کی فکر لے کر کے ہم اور آپ اس طرح کی مجلسیں سجائیں اور اس طرح کی محفلیں لگائیں، صرف مقصد یہ ہو کہ کسی طرح صحیح دین کی تعلیم ہمارے ذہنوں کے اندر آئے، ہمارے بھائیوں تک پہنچے، تو مسلمانوں یاد رکھنا، یہ اتنی بڑی سعادت ہے، اتنی بڑی خوش نصیبی ہے کہ اس کا بدل دنیا میں کچھ ہو نہیں سکتا، اس کا بدلہ صحیح معنی میں اللہ نے چاہا آخرت میں دے گا، جب ہماری اللہ کے سامنے وہاں پر حاضری ہوگی۔ اصل انعام ان چیزوں کا وہیں پر ملے گا، یہ تو بس ہماری ایک کوشش ہے، ہم نے اور آپ نے محنت کر کے یہ مجلس سجائی اور ہم آ کر کے بیٹھ گئے، اب اللہ سے دعا ہے اللہ اسے قبول بھی فرما لے اور ہم سب کو جو باتیں اس مجلس میں بتائی جائیں اللہ عمل کی توفیق بھی عطا فرما دے۔ اب میں جو باتیں آپ حضرات کے سامنے عرض کروں گا، میرے پیارے دوستوں اور میری پیاری ماں اور بہنوں، ایک بات ذرا ذہن میں رکھیے گا، مجھے تقریر کے انداز میں باتیں نہیں کرنی آپ سے، کیونکہ یہ مجلس لگانے میں کتنی محنتیں ہوئی ہیں وہ سب آپ حضرات بخوبی واقف ہیں، مجھے خالی چیخنا چلانا یہاں پر بیٹھ کر کے نہیں ہے، اللہ کے کلام کی کچھ آیتیں میں نے پڑھی ہیں، ان آیتوں کا مطلب میں آپ کے سامنے عرض کروں گا، اور اللہ نے چاہا مسلمانوں اگر ہم نے ان آیتوں کا صحیح مطلب آج اس مجلس کے اندر سمجھ لیا، اللہ کی ذات سے امید ہے پھر انشاءاللہ یہ ہمارے دین اور دنیا دونوں کے اعتبار سے کامیابی کا ذریعہ بن جائے گا۔ باتوں کو ذرا سمجھتے رہیے گا اور توجہ رکھیے گا، اور بہنوں سے بھی میں کہوں گا پورے دھیان کے ساتھ میں باتوں کو سنیں تاکہ باتوں کا سمجھنا ہمارے لیے انشاءاللہ آسان ہو جائے۔ آج کی اس مجلس میں سب سے پہلے میں نے قرآن پاک کی ایک سورت ہے، اس سورت کا نام ہے سورہ مؤمنون، یہ قرآن پاک کی بڑی بابرکت سورت ہے، اللہ کا کلام چاہے کوئی سا بھی ہو، قرآن کے 30 پاروں میں کوئی بھی آیت ہو وہ ہمارے لیے خیر اور بھلائی کا ذریعہ ہے، لیکن یہ جو آیتیں میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہیں نا، یہ آیتیں اتنی مبارک ہیں، اتنی پیاری ہیں، اللہ نے ان آیتوں میں بتایا کہ ایک مسلمان اور ایمان والا کیسا ہونا چاہیے،
اللہ نے اس کی ڈیٹیل بتائی، اللہ نے کہا کہ ایک ایمان والے کے اندر اگر یہ ساری کوالٹی موجود ہیں، اللہ نے اس کے لیے جنتوں کے اعلان فرما دیے کہ تم اپنے اندر یہ صفتیں پیدا کرو، اپنے اندر یہ کوالٹی پیدا کرو، اللہ نے فرمایا پھر جنت میں تمہیں عطا کروں گا۔ اگر تمہارے اندر یہ ساری کی ساری صفات اور یہ ساری کوالٹی موجود ہے جو اللہ نے خود قرآن کے اندر لائن سے گنوائی ہے، اب میں اور کوئی بات نہیں، صرف اللہ نے قرآن میں وہ جو ساری کوالٹی بتائی ہے وہ ساری ایک ایمان والے کی خاص باتیں بتائی ہیں، اللہ کے کلام کی روشنی میں وہ باتیں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ اور اللہ سے میری دعا ہے، میرے اللہ پہلے مجھے خود کو بھی اور ساتھ ساتھ میں اللہ آپ سب کو بھی ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے، کریں گے انشاءاللہ عمل سب باتوں کو۔ اب ذرا آپ باتیں سنیں، نمبر ایک، سب سے پہلے اللہ نے فرمایا قد افلح المؤمنون، یہ مشہور سورت ہے قرآن کی 18ویں پارے کی پہلی آیت ہے، اللہ فرما رہے قد افلح المؤمنون، اللہ نے فرمایا ایمان والے اللہ کے یہاں یقیناً کامیاب ہیں، جو بھی ایمان والا ہے اللہ نے فرمایا وہ یقیناً اللہ کے یہاں پہ کامیاب ہے، اس کی کامیابی میں کوئی شک نہیں اگر اس کے اندر ایمان واقعی طور پر موجود ہے، یہ سب سے پہلی بات اللہ نے یہاں پہ بیان فرمائی۔ لیکن ایمان کا مطلب کیا ہے؟ ایمان آج تک ہم اور آپ یہ لفظ بولتے ہیں اور اس لفظ کو ہم استعمال کرتے ہیں کہ ایمان والے ہم ہیں، لیکن ایمان والے کا مطلب کیا ہے مسلمانوں؟ ذرا سمجھئے گا آپ، میرے پیارے پیغمبر نے فرمایا ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه والقدر خیره وشره من اللہ تعالی، اللہ نے فرمایا ایمان کا مطلب خالی آپ کا نام عبداللہ عبد الرحمن یہ نہیں ہے، مسلمان کا مطلب خالی جن گڑنا میں ہمارا نام مسلمانوں کی لسٹ میں آتا ہے، قومیت ہماری مسلمان ہے، یہ معیار اللہ کے یہاں پہ نہیں ہے۔ اللہ کے یہاں ایمان کا معیار کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا اللہ کے یہاں ایمان کا معیار یہ ہے کہ آپ اللہ ہی پر ایمان لاؤ، اللہ کے فیصلوں پر ایمان لاؤ، یہ عقیدہ بناؤ اور یہ ذہن بناؤ، یہ یقین بناؤ کہ سب کچھ کنٹرول صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ کے علاوہ ذرہ برابر کوئی اختیار اللہ نے کسی کو نہیں عطا فرمایا، ہوگا کائنات میں وہی جو اللہ چاہیں گے اور جو اللہ نہ چاہیں کبھی صبح قیامت تک وہ کام نہیں ہو سکتا۔ یہ کہنا تو مسلمانوں آسان ہے لیکن عمل کرنا اس پہ بڑا بھاری کام ہے، یہ کہنا آسان ہے، آج ہر مسلمان کی زبان پر ہے کہ اللہ ہی سے ہوتا ہے، لیکن کیا مطلب اس کا؟ جب پتہ لگتا ہے، جب ذرا سی ہمارے اوپر پریشانیاں آئیں، ذرا سی پریشانیاں آئیں، ذرا سے حالات آئیں، ہم ایک لمحے میں اللہ کے علاوہ غیر اللہ کے سامنے اپنی ضروریات کو لے کر کے کھڑے ہو جاتے ہیں، ایک لمحے میں ہمارا ایمان ڈگمگا جاتا ہے۔ بہت ساری مثالیں، کسی کے یہاں پہ شادی ہوئی، کچھ سال گزر گئے، ابھی گھر میں بچہ پیدا نہیں ہوا، ڈاکٹروں کو دکھایا، ڈاکٹروں نے کہا کہ بھائی سب نارمل ہے، سمجھ میں نہیں آتا کیا معاملہ ہے۔ کیا دماغ میں آتا ہے سب سے پہلے پھر ہمارے کہ یار کسی نے کچھ کرا ورا تو نہیں دیا جس کی وجہ سے یہ بچے نہیں ہو رہے، کیا پتا کسی نے کچھ کرا دیا۔ اب یہ بات دماغ میں آنے کے بعد سب سے پہلے
کس کس جگہ پہ بندہ حاضری دیتا ہے، اللہ اکبر، حیرت ہوتی ہے کہاں نظر آئیں گے۔ سب سے پہلے تو قریب میں ملے گا کہ ہمیں بھائی کے کلیئر جاؤ اور جا کر کے وہاں پہ چادریں چڑھاؤ، وہاں پہ آپ دیکھ اتارو، وہاں پہ بریانیاں کھلاؤ، اللہ تمہاری منت کو پورا کرے گا۔ کتنا بڑا طبقہ مسلمانوں کا آج ایسا ہے جو ان حرکتوں کے اندر مبتلا، کتنا بڑا طبقہ مسلمانوں کا آج ایسا ہے۔ میرے مسلمان بھائیوں ذرا سمجھنا، اور میں اپنی بہنوں سے بھی کہوں گا ذرا میری باتوں کو توجہ سے سننا، کہ میرے نبی جب دنیا میں آئے، ذہن میں رکھیے گا ذرا یہ باتیں، نبی جب دنیا میں آئے پیغمبر علیہ السلام نے دنیا میں 11 نکاح فرمائے، 11 بیویاں اللہ کے نبی علیہ السلام کو اللہ نے عطا فرمائی۔ لیکن ان 11 کا معاملہ کیا تھا، آپ اٹھا کر کے دیکھیے سیرت میرے پیارے پیغمبر کی، 11 کا معاملہ یہ تھا، اللہ نے ان 11 میں سے اولاد میرے نبی کو صرف ایک بیوی سے عطا فرمائی، باقی 10 بیویوں سے اللہ نے ایک بھی اولاد نبی کو نہیں عطا فرمائی۔ پیغمبر کی جتنی اولاد ہے، اللہ نے جتنی اولاد اپنے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی، وہ ساری اولاد صرف ایک بیوی حضرت خدیجہ سے ہوئی ہے، باقی 10 بیویوں سے اللہ نے ایک اولاد بھی نہیں عطا فرمائی، ایک بھی نہیں ہوئی۔ آپ مجھے بتائیے، اگر کسی مرے ہوئے بزرگ کے ہاتھ میں کسی کو اولاد دینے کی طاقت ہوتی، تو کیا زندہ نبی کے پاس وہ طاقت نہیں تھی کہ اپنے گھر میں اپنی بیوی کو اولاد کی نعمت سے مالا مال کر دے؟ آپ اندازہ لگائیے اور غور کیجئے، آج ہم نے جو یہ عقیدہ بنایا کہ قبروں پہ جا کر کے منتیں مانو، یہ تمہیں ساری ضرورتیں پوری کریں گے، یہ تمہاری پریشانیوں کو دور کریں گے، میرے بھائی ذرا غور کرنا چاہیے کہ پیغمبر سے بڑا تو کوئی بزرگ دنیا میں کبھی نہیں آیا نا، پیغمبر سے بڑا بزرگ دنیا میں کوئی نہیں، کبھی دنیا میں ان سے بڑا بزرگ نہیں آیا۔ پیغمبر کے گھر میں 10 بیویاں ہیں، کیا ان کی چاہت اولاد کی نہیں ہوتی ہوگی؟ پیغمبر کے گھر میں اتنی ساری خواتین ہیں، کیا وہ نبی سے نہیں کہتی ہوگی؟ لیکن آپ اندازہ لگائیے، زندہ ہونے کے باوجود پیغمبر اپنی 10 بیویوں میں سے کسی کو اولاد نہ دے سکے، وجہ کیا تھی؟ کہ اولاد کا دینا، اولاد کا نہ دینا، کیا دینا ہے کیا نہیں دینا، یہ کسی بندے کے ہاتھ میں نہیں ہے، یہ نبی کے بھی ہاتھ میں نہیں ہے، یہ پاور صرف اور صرف میرے اللہ کے پاس ہے۔ اللہ جسے چاہے گا عطا فرمائے گا، جسے چاہے گا محروم فرمائے گا، جسے چاہے گا اللہ نعمت دے کر کے واپس بھی لے گا، یہ سارے فیصلے صرف اللہ کے ہیں، کسی نبی کو تو کسی بزرگ کو اللہ نے ان فیصلوں میں کوئی اختیار عطا نہیں فرمایا۔ کیوں ہم اپنا ایمان نعوذ باللہ کمزور کرتے ہیں ایسی جگہوں پر جا کر کے؟ بندہ غور کرے، اندازہ لگائے کیسا حال ہمارا ہو رہا ہے۔ ایک مرتبہ پڑھنے کے زمانے میں میں نے ادھر سے کلیئر کی طرف سے گزر رہے تھے، تو ذہن میں آیا کہ لاؤ ذرا سا دیکھتے چلیں کہ حالات کیا ہیں، معاملات کیا ہیں۔ وہاں پہ گئے اور جانے کے بعد میں وہاں پہ دیکھا کیا کیفیات چل رہی ہیں۔ وہاں پر ایک پیڑ لگا ہوا ہے، باقاعدہ ایک پیڑ لگا ہوا ہے، اور اس پیڑ کا معاملہ یہ ہے کہ جس کو جو ضرورت پوری کرانی ہو، آپ ایک اپلیکیشن لکھ کر کے اس پیڑ پر ٹانگ دیں، لوگ یہ کہتے ہیں کہ رات میں صابر صاحب کی روح آئے گی، سب کی درخواستوں کو پڑھے گی اور وہیں سے وہ منظوری دے کر کے چلے جائیں گے، لہذا جس کی جو ضرورت ہو وہ لکھ کر کے یہاں پیڑ پہ ٹانگیں۔ سارا درخت وہاں پہ کاغذوں سے لگا ہوا، سارے پیڑ پہ وہاں پہ کاغذ ٹنگے ہوئے۔ اللہ کے بندوں، مسلمانوں، خدا کے لیے غور کرو، ہم اور آپ کس رستے پہ جا رہے ہیں؟
یہ اللہ کا بتایا ہوا راستہ نہیں ہے، یہ نبی کا دیا ہوا دین نہیں ہے۔ اللہ نے، نبی نے جو ہمیں طریقہ دیا، میرے پیارے پیغمبر کا طریقہ تھا۔ میری اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہے، کان اذا حزبہ امر فزیع الى الصلاہ، میرے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی ضرورت آتی، کوئی مسئلہ اٹکتا، اللہ کے نبی فوراً نماز کی طرف بھاگتے، مصلی بچھاتے، رب کے سامنے دو رکعت نماز پڑھتے، اللہ سے دعاؤں کا اہتمام کرتے۔ یہ طریقہ میرے آقا کا تھا۔ یہ ساری چیزیں پیغمبر کے ساتھ میں نہیں تھی، ہمیں اور آپ کو بھی اپنے نبی کا وہی طریقہ اپنانا ہے۔ خدا کے لیے مسلمانوں، خوشی کا موقع ہو اللہ کے در کو مضبوط پکڑو، غم کا موقع ہو اللہ کے در کے اوپر چلے جاؤ، بیماریوں کا مسئلہ ہو اللہ سے شفا کا سوال کرو، کمزوری کا معاملہ ہو اللہ سے صحت کا سوال کرو، جو پریشانی آئے اپنے لیے اللہ کو سب کچھ سمجھنا، یہ ایمان کہلاتا ہے۔ اگر یہ سمجھا کہ فلاں بزرگ سے، فلاں قبر سے، فلاں مرے ہوئے اللہ والے سے ہمارا کام بن جائے گا، مسلمانوں یہ ہمارے ایمان اور ہمارے عقیدے اور ہماری توحید کے بالکل خلاف بات ہے۔ یہ سب سے پہلی بات اللہ نے اس کو بیان فرمایا، قد افلح المؤمنون، اللہ نے فرمایا آپ کامیاب ہو اللہ کے یہاں، اور یقیناً کامیاب ہو، آپ کی کامیابی میں کوئی شک نہیں، لیکن سب سے پہلے اپنا عقیدہ پکا رکھنا، سب کچھ اللہ کرنے سے ہو رہا ہے، ہمارے کسی کا کوئی معاملہ نہیں، ہم کسی بھی در پہ جا کے سر نہ جھکائیں، کسی کے سامنے اپنی ضرورتوں کا سوال نہ رکھیں، اگر رکھنا ہے تو صرف اللہ کے در کے اوپر مصلی بچھائیے، اللہ سے دو رکعت پڑھیے، جو مسئلہ آپ کا اٹک رہا ہے اپنے رب سے ڈائریکٹلی اللہ سے دعا کر کے حل کرائیے۔ یہ سب سے پہلا مسئلہ ہے، اپنے ایمان کو پختہ کرنا، یہ ایمان والا کہلانے کے لیے ضروری ہے۔ اگر ہم نے اللہ پہ یقین پختہ کر لیا، تب ہم ایمان والے اللہ کے یہاں پہ کہلائیں گے۔ تو سب کریں گے اہتمام انشاءاللہ، ساری ضرورتوں میں ہماری مدد کرنے والا کون ہے؟ بولو صاحب، اللہ ہے۔ صرف اللہ کے سامنے اپنی ضرورتیں رکھو مسلمانوں، ان سب چکروں میں مت پڑو۔ ہمارا عقیدہ، ہمارا معاملہ، ہمارا عمل، نعوذ باللہ، اللہ کے یہاں اگر ہم نے کوئی غلط قدم اٹھایا، سب بیکار اور برباد ہو جائے۔ یہ سب سے پہلی چیز اللہ نے اس آیت کے اندر بیان فرمائی۔ آگے چلیں، نمبر دو، یہ تھا قد افلح المؤمنون، اللہ نے فرمایا تم پکے ایمان والے بن جاؤ، تمہاری کامیابی پکی ہے۔ ایمان کا مطلب میں نے سمجھایا، صرف اپنے رب سے تعلق جوڑیے، اللہ کے علاوہ کسی پر اپنی نظر نہ جمائیے، انشاءاللہ ہمارا ایمان اور ہمارا عقیدہ پختہ کہلائے گا۔ اگلی آیت آگے فرمایا، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، اللہ یہ ارشاد فرماتے ہیں، دوسری چیز کہ میرے یہاں کامیاب ہونے کے لیے یہ لازمی چیز ہے کہ نماز پڑھو، اور نماز ذرا دل لگا کر کے پڑھو، ایسی ویسی نماز نہیں کہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ویسے ہی پڑھ لی، نہ رکعتوں کا پتہ، نہ نماز کا دھیان، نہ ہمیں نماز کا اہتمام، کیا پڑھ رہے ہیں، کیا چیز ہم پڑھ رہے ہیں، کس رب کے سامنے کھڑے ہیں، کس کے دربار میں موجود ہیں، کوئی احساس نہیں۔ اللہ نے فرمایا نماز پڑھو، اور نماز ذرا دل لگا کر کے پڑھو۔ اگر ہم نے نماز کو پڑھا اور دل لگا کر کے پڑھا، اللہ فرماتے ہیں کہ پھر تم میرے یہاں یقیناً کامیاب ہو، تمہاری کامیابی کے اندر ذرہ برابر شک شبہ نہیں۔ نمازوں کا اہتمام، آپ پوری مسلم قوم میں آج جائزہ لیں، کیسا عجیب و غریب ہمارا حال ہے،
کتنا عجیب معاملہ ہمارے ساتھ میں ہو رہا ہے، سارے حضرات دیکھ رہے ہیں کہ امت مسلمہ اس وقت میں کتنے خطرناک حالات سے گزر رہی ہے، آپ سب واقف ہیں، سب کو بتائیں کہ امت مسلمہ کے کیا حالات ہیں، لیکن پیارے مسلمانوں ان حالات کے باوجود اور یہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود اور یہ سب چیزیں دیکھنے کے ساتھ ساتھ ہم ذرا اندازہ لگائیں اور غور کریں کہ ہم میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو ان حالات سے سبق حاصل کر کے نمازی بن رہے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو نمازوں کا اہتمام ان حالات سے سبق حاصل کر کے شروع کر رہے ہیں۔ آپ حالات دیکھیں گے، چوک پر تبصرہ کرنے والے، باتیں کرنے والے ہزاروں ملیں گے، گلیوں کے اندر میٹنگیں لگانے والے ہزاروں ملیں گے، ہوٹلوں کے اوپر بیٹھ کر کے باتیں کرنے والے کہ اس کو یہ کرنا چاہیے وہ یہ نہیں کر رہا، اس کو یہ کرنا چاہیے وہ یہ نہیں کر رہا، فلاں نے یہ غلط کیا، فلاں نے یہ صحیح کیا، آپ کو ہزاروں ملیں گے۔ لیکن مسلمانوں، مسجد کو جا کر کے آباد کرنا، نماز کو دل لگا کر کے پڑھنا، نماز کا اہتمام کرنا، اپنے رب کے سامنے رونا، اپنے رب سے دعائیں کرنا، مسجد کے اندر اگر ہم غور کریں، ہمیں اور آپ کو اس کا معاملہ بالکل صفر نظر آئے گا۔ کوئی ہمارے حالات کی وجہ سے، ہمارے اوپر کتنے بھی حالات آئے، لیکن ہمارے حالات کی وجہ سے نمازیوں میں کوئی اضافہ نہیں ہو رہا۔ مسجدوں کا وہی حال ہے، سنسان پڑی ہوئی ہیں۔ فجر کے اندر عام مسجدوں میں چلے جائیے، سارے شہر میں گھومیے، کسی بھی مسجد میں ایک صف کے بعد اگلی صف کے لیے مقتدیوں کو آپ نظر نہیں پائیں گے، نظر ہی نہیں آئیں گے۔ پوری امت نعوذ باللہ غفلت میں اس معاملے میں ہے، نماز کو ہم نے چھوڑ رکھا۔ اگر ہم نے اور آپ نے نماز کو چھوڑا، ہم چاہے لاکھ باتیں بنائیں، اللہ کے یہاں کامیابی، اللہ کے یہاں ترقی باتیں بنانے سے نہیں ملتی، خالی زبان چلانے سے نہیں ملتی، اللہ کے یہاں ترقی کا معیار ہمارا عمل ہے۔ ہم اپنے عمل کو دیکھیں کہ ہم اپنا عمل کتنا سدھار رہے ہیں، اپنے عمل کو صحیح کرنے کی محنت کرے بندہ، اس کے اوپر دھیان دے کہ ہم ان حالات کو دیکھ کر کے اپنا عمل صحیح کریں، اللہ کے در پر آئیں، اللہ کے در سے جڑیں، اللہ کے دربار میں سر کو جھکائیں، اللہ سے مانگیں، اللہ کے سامنے اپنی بے بسی کا اظہار کریں، دنیا والوں کے سامنے چیخنے سے، چلانے سے، رونے سے کچھ نہیں ہونے والا، سارے فیصلے میرے اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں۔ اگر ہمیں چاہتے ہیں کہ ہمیں عزت ملے، ہمیں راحت ملے، ہمیں سکون ملے، ہمیں دنیا میں عزت کی زندگی نصیب ہو، تو صرف ایک طریقہ ہے کہ اپنے روٹھے رب کے دربار پر آئیں، اللہ کو راضی کریں۔ اللہ نے چاہا، اللہ راضی ہوگا تو اللہ کے ہاتھ میں سب حالات ہیں، اللہ تبارک و تعالی جب جو چاہے کر سکتا ہے۔ تو اس لیے مسلمانوں، اپنی نماز سب سے اہم چیز ہے، اس کا ہمیں اور آپ کو سب سے زیادہ اہتمام کرنا چاہیے۔ یہ دوسری چیز اللہ نے بیان فرمائی، پہلی چیز کہ اپنا ایمان پکا کیجئے، ایمان میں ڈگمگاہٹ نہ ہو۔ دوسری چیز، نماز کے پابند بنیے، خالی باتوں کے نہیں، نماز کے واقعی پابند بن کے اللہ کو دکھائیے۔ اللہ تبارک و تعالی کو پابندی سے نماز چاہیے ہے، کبھی پڑھی، کبھی ٹپا مار گئے، کبھی مسجد میں آ گئے، کبھی غائب ہو گئے، کبھی ہم اٹھے فجر میں، کبھی ہفتے بھر سوتے رہ گئے، ایسی نمازوں سے ہمیں اللہ کے یہاں پہ کچھ ملنے والا نہیں۔ آج ہمارے حالات نعوذ باللہ، جمعہ کا جب معاملہ آتا ہے اور جمعہ کے دن مسجدوں کو ذرا دیکھیے، اللہ اکبر، کیسی مسجد ہے، ماشاءاللہ، خوش ہوتا ہے دل دیکھ کر کے، ساری مسجدیں بھری ہوئی ہیں، مسلمان ہر طرف نظر آ رہے ہیں، پورا اہتمام مسجدوں کے اندر جمعہ کا ہو رہا ہے۔
لیکن مجھے بتانا، مجھے ذرا سمجھائیے کہ کیا اللہ نے صرف جمعہ فرض کیا ہے ہمارے اوپر؟ اللہ نے صرف جمعہ نہیں مسلمانوں، اللہ نے پانچ وقت کی نماز کو رکھا ہے، ہمیں خالی جمعہ نہیں، ہمیں پانچ وقت کی نماز کو پڑھنے کا اہتمام کرنا چاہیے، خالی جمعے کے نمازی مت بنیے۔ اللہ کے نبی نے، صحابہ نے، تابعین نے، تبع تابعین نے، تمام اولیاء اللہ نے، جنہوں نے بھی اللہ کے یہاں پہ اونچے درجات پائے ہیں، انہوں نے نمازوں کا اہتمام کیا ہے، نمازوں کا شوق پیدا کیا ہے۔ کیسے کیسے نمازی محمد الرسول اللہ کی امت کے اندر پیدا ہوئے، آج جب میں ان کے حالات پڑھتا ہوں دل کانپ جاتا ہے۔ ایک وہ نمازی تھے اور ایک کیفیت آج ہماری اور آپ کی ہے نعوذ باللہ۔ ایک بڑے محدث ہیں، حدیث کی کتاب کے راوی ہیں، نسائی شریف حدیث کی معتبر کتاب ہے، اس حدیث کی کتاب کی سندوں کے اندر ان کا نام آتا ہے۔ ان سے کسی نے پوچھا، مرنے کے بعد آپ قبر میں جائیں گے، قبر میں جانے کے بعد میں آپ کے دل میں کوئی خواہش ہے، کوئی تڑپ ہے؟ آپ قبر میں اگر اللہ آپ کو اجازت دے کہ تم کوئی کام کہو تو وہ میں کرنے کی تمہیں اجازت دے دوں، تم قبر میں بھی کر سکتے ہو؟ کیا جواب دیا انہوں نے، عجیب و غریب جواب۔ اگر یہ آپشن ہمیں اور آپ کو ملا ہوتا تو ذرا سوچے جواب ہمارے کیا کیا ہوتے۔ اگر اللہ ہم سے کہہ دیں کہ بتا بھائی قبر کے اندر تو کیا کرنا چاہتا ہے، میں تجھے کرنے دوں گا، تجھے اختیار ہے جو چاہے کرنا چاہے، مجھے بتا میں تجھے کرنے کی اجازت دوں گا، اگر اللہ ہمیں یہ آپشن دے تو ہمارے سامنے کیا کیا ہوں گے جواب، ذرا آپ سوچ لیں، اندازہ لگا لیں۔ انہوں نے فرمایا کہ اگر اللہ مجھ سے یہ کہے کہ تجھے قبر کے اندر اجازت ہے کہ جو تو عمل کرنا چاہے تو کر لے، فرمایا میں اللہ سے کہوں گا کہ اے اللہ مجھے میری قبر میں قیامت کے قائم ہونے تک نماز پڑھنے کی اجازت دے دیجئے، میں نمازیں پڑھنا چاہتا ہوں، مرنے کے بعد قبر کے اندر بھی جا کر کے نمازیں پڑھنا چاہتا ہوں، نمازیں چھوڑنے کا نہیں ہے، نماز سے محبت ہے، نماز سے لگن ہے، نماز سے انہیں عشق ہے۔ فرمایا اگر اللہ قبر میں بھی کوئی کام کرنے کی اجازت دے گا تو میں اللہ سے نماز کی اجازت چاہتا ہوں۔ اور یہاں ہمارا اور آپ کا نعوذ باللہ حال ایسا ہے، ہم اور آپ دنیا بھر کی چیزوں میں بڑے ماہر ہیں، بڑے اسمارٹ ہیں، ہر چیز کے اندر بڑی معلومات ہیں، لیکن جب معاملہ نماز کا تو ہم اس میں بالکل صفر ہو جاتے ہیں۔ خدا کے لیے مسلمانوں اہتمام کرو نماز کا، ابھی جب تک یہ سانس چل رہی ہے یہ اختیار اللہ نے دیا ہے، ادھر یہ سانس بند ہوئی اور ادھر ہم مرے اور اللہ کے دربار میں گئے، اس کے بعد لاکھ تڑپتے رہیں گے، ایک سجدہ کرنے کا موقع نہیں مل سکتا۔ ابھی وقت ہے، اپنے آپ کو نمازی بنائیے، اپنے آپ کو نماز سے جوڑیے۔ قرآن کے اندر اللہ نے فرمایا، مکہ کا دور میرے نبی کا ذرا مسلمانوں یاد کرنا، حضور جب نبی بنے مکہ کے اندر تھے، مکہ والوں نے اتنا ستایا، اتنا ستایا، اتنا تڑپایا کہ میرے نبی کو مکہ کو چھوڑ کر کے جانا پڑا، لیکن پیغمبر نے بیت اللہ کو چھوڑنا گوارا کیا، خانہ کعبہ کو پیغمبر نے چھوڑا، ساری قربانیاں دی، مکہ کو چھوڑا، مدینہ چلے گئے، اپنا گھر چھوڑا، رشتہ دار چھوڑے، رشتے ناتے چھوڑے، سب کچھ چھوڑ کر کے پیغمبر کو جانا پڑا، لیکن پیغمبر نے بتایا کہ مسلمانوں ہمارے لیے سب سے اہم چیز ہماری نماز ہے، اگر مکہ میں رہتے ہوئے ہم نماز نہ پڑھ سکیں، یہاں رہتے ہوئے ہم نمازوں سے محروم رہیں تو کوئی
فائدہ نہیں ہے. پیغمبر اپنے صحابہ کو مکہ سے مدینہ لے کر کے گئے ہیں, نمازوں کا اہتمام کیا ہے, مکہ میں رہتے ہوئے بھی چاہے جو حال بنا نمازوں کا ناغا نہیں کیا, مدینہ جانے کے بعد میں نمازوں کا اہتمام کیا. حالات کیسے بھی تھے نماز سے کمپرومائز نہیں ہوا. تو آپ دیکھیں کہ مدینہ جانے کے بعد اللہ نے کیسے حالات کو بدلا کہ جہاں سے مسلمان نکل کر کے گئے تھے اللہ نے عزت کے ساتھ دوبارہ مکہ کے اندر واپس پہنچا دیا. کس چیز کی برکت تھی؟ وہی ایمان ان کا مضبوط تھا, اللہ پہ عقیدہ پکا تھا, نماز کے وہ پابند تھے. اللہ نے کہا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ, اللہ کے یہاں تم غالب آؤ گے, اللہ تمہیں کامیابی دے گا اور تمہیں ترقی دے گا, لیکن شرط اس کی یہ ہے کہ تم اپنا ایمان پکا کرو. جیسا مومن جیسا مسلم اللہ کو چاہیے ہے ویسا مسلمان بن کے دکھاؤ. مسلمانوں خدا کے لیے میں درخواست کرتا ہوں اتنے حالات دیکھنے کے بعد اور اتنے عجیب و غریب حالات سے گزرنے کے بعد اب ہمیں عقل آنی چاہیے, اب ہمیں سمجھ آنی چاہیے, اب ہمیں بیان کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے, ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہمیں اب اپنے رب کے در پہ جھکنا ہے, اللہ کے سامنے جھکنا ہے, اللہ کی عبادت کو کرنا ہے. اسی در سے اللہ نے پہلے لوگوں کو عزتیں عطا کی ہیں اور اسی در سے آج ہمیں اور آپ کو بھی عزتیں ملیں گی اگر ہم نے اللہ کے اس در کو مضبوط پکڑ لی. تو فرمایا نمبر ایک ایمان پختہ کرو, نمبر دو نمازوں کا اہتمام کرو. بہنوں سے کہوں گا یہ نمازوں میں عورتوں کی بھی غفلت ہو رہی ہے, ویسے گھر پہ رہیں گی تو بڑے اہتمام سے نمازیں ہو رہی ہیں, ساری عبادات ہو رہی ہیں, لیکن ذرا سے فنکشن آ جائیں ایک ایک ہفتے نمازیں غائب, پتہ نہیں نمازوں کا اور نمازوں کا اہتمام. ہمیں اور آپ کو اپنی اس غفلت کو ختم کرنا پڑے گا, اہتمام کرنا پڑے گا. اور یہ ذہن میں رکھنا مسلمانوں نماز کے تعلق سے یہ یاد رکھنا میرے پیغمبر کا جب آخری وقت تھا حضور دنیا سے جا رہے تھے اللہ کے نبی نے آپ کو جو وصیت کی تھی اور آخری نصیحت میرے نبی کی تھی فرمایا الصلاۃ, فرمایا میری امت تم نماز کو پکڑے رہنا, نماز کو تھامے رہنا, نماز کے اوپر مضبوط جمے رہنا, یہ میرے پیغمبر کی آخری وصیت تھی. آج جب ہمارے اعمال نبی کے سامنے جاتے ہوں گے کہ نبی اس امت نے نماز کے ساتھ میں یہ حشر کیا ہے, نماز کے بارے میں یہ لاپرواہی کی ہے, اس امت نے نماز کا یہ حال بنایا ہے, آپ ذرا سوچئے پیغمبر کے دل پر کیا گزرتی ہوگی, کیا گزرتی ہوگی. ساری زندگی وہ تڑپے ہیں ہمارے لیے, ساری زندگی تڑپے. جب میں حدیثیں پڑھتا ہوں حیرت ہوتی ہے. اما عائشہ فرماتی ہیں پوری رات مصلی پہ کھڑے ہو کر کے نمازیں پڑھتے, سجدوں میں دعائیں مانگتے, پیروں پہ ورم آ جاتا, پیر نبی کے سوج جاتے, اور جب کہتی ہیں کہ میں قریب ہو کر کے نبی کی زبان سے سنتی کہ آخر مانگ کیا رہے ہیں تو صرف یہی جملہ ہوتا یا رب امتی امتی, اے اللہ میری امت کے ساتھ میں رحم کا اور ان کے ساتھ میں کرم کا معاملہ کر. ساری زندگی تڑپتے رہے, ساری زندگی قربانیاں دی میرے نبی نے ہمارے لیے. اگر حضور چاہتے بادشاہوں والی زندگی گزار کے دنیا سے جاتے, اگر نبی چاہتے اللہ آپ کے لیے سونے اور چاندی کے ڈھیر اور انبار لگا کے کھڑا کر دیتا, لیکن اتنی قربانیاں اتنی قربانیاں اتنی قربانیاں کہ پڑھ کر کے حیرت ہوتی ہے. اور وہ صرف کس لیے؟ تاکہ اس امت تک دین پہنچے اور یہ امت نبی کے دین کے اوپر مضبوطی کے ساتھ میں قائم ہو جائے, صرف اس لیے ساری قربانی. احد میں جا کر کے پتھر کھائے,
یہ کہنا آسان ہے لیکن ذرا سوچو مسلمانوں اگر یہ حالات ہمارے اوپر آ جائیں ہمارا کیا حال ہوگا۔ احد میں پتھر کھائے، صحابی فرماتے پیغمبر کا یہ جو ہونٹ تھا یہ بھی پھٹ گیا، دانت ٹوٹ گئے، سر کے اندر چوٹیں آئیں، پورا بدن زخموں سے چور تھا، خون نبی کا بہ رہا تھا۔ اس وقت بھی اپنے خون کو پیغمبر نے روکا، اور روکنے کے بعد میں اللہ سے اگر کہا رب اغفر لقومی فانہم لا یعلمون، اے اللہ میری قوم کی مغفرت کر دے، میری قوم کو معاف کر دے، یہ دین کو نہیں جانتے، یہ دین کو نہیں پہچان سکتے۔ اس وقت بھی یہ حال ہے، ساری زندگی تڑپتے ہوئے روتے روتے گزاری، دعاؤں میں گزاری، عرفات کا میدان ہو، مزدلفہ کی راتیں ہو، مینا کے میدان ہو، ہر جگہ اپنی امت اپنی امت اپنی امت، اور کہا کہ یہ میری آخری وصیت ہے، نماز کو میری امت مت چھوڑنا۔ آج مجھے بتاؤ مسلمانوں، ہمارے ابا اگر مرتے وقت کوئی آخری جملہ کہہ کے چلے جائیں نا، تو ہمارے یہاں لوگ کہتے ابا کی آخری وصیت تھی، اسے ہم ہر حال میں پورا کریں، یہ ہمارے بڑے کی آخری نصیحت تھی، اسے ہم نہیں چھوڑ سکتے۔ میرے پیاروں ذرا مجھے بتاؤ، کیا نبی کی آخری وصیت نماز نہیں ہے؟ کیا نبی نے آخری وصیت آخری نصیحت ہمیں نماز کی نہیں کی ہے؟ اگر ہم نے اور آپ نے اس میں غفلت کی، اللہ کے یہاں شرمندگی ہوگی، نبی کے سامنے رسوائی ہوگی۔ اس لیے سب یہ ذہن کے اندر بٹھا لیں کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے ہم انشاءاللہ واقعی میں نماز پڑھ کر کے دکھائیں گے۔ انشاءاللہ پڑھو گے بھائی؟ سب بولیے انشاءاللہ، اہتمام کے ساتھ میں۔ یہ دوسری چیز ہے، میں قرآن کی روشنی میں بتا رہا ہوں ایک پرفیکٹ مسلمان کیسا ہوتا ہے، اللہ نے کیا کیا چیزیں اس کی بتائی ہیں۔ یہ دو چیزیں میں نے آپ کے سامنے عرض کر دی۔ سب سے پہلی چیز ایمان، یقین مکمل اللہ کی ذات پر، اور دوسری چیز نماز کا مکمل اہتمام، اس میں غفلت کبھی نہیں ہونی چاہیے۔ نمبر تین آگے فرمایا وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ، بڑی پیاری آیت ہے یہ، اور بہت ساری چیزیں اس میں داخل ہیں۔ اللہ نے فرمایا میرے یہاں تمہیں کامیابی چاہیے ہے، تو تیسری چیز یہ ہے کہ جتنے بھی گناہ ہیں، جتنی بھی فالتو کی چیزیں ہیں، ان سے اپنے آپ کو بچانا۔ اگر تم گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ گے، حرام چیزوں سے بچاؤ گے، تب اللہ کے یہاں کامیاب ہو جاؤ گے۔ اگر ہم نے نمازیں تو پڑھی، روزے تو رکھے، لیکن حرام کاریوں سے اپنے آپ کو نہ بچایا، تو پھر یاد رکھیں، پھر اللہ کے یہاں ہم کامیاب ہونے والے نہیں ہیں۔ اپنے آپ کو حرام سے بچانا، یہ تیسری چیز بیان فرمائی۔ بہت ساری چیزیں حرام جو آج ہمارے معاشرے میں اسٹائل کے نام پہ داخل ہیں، ان بہت ساری چیزوں میں ایک بہت عام چیز جس میں پورا معاشرہ مسلم تباہ ہو رہا ہے، جس کی لت نے ہمارے معاشرے کو برباد کر کے رکھ دیا ہے، جسے کہا جاتا ہے نشہ کرنا، نشے کی عادت۔ آج مسلم معاشرہ اگر آپ اندازہ لگائیں پورا نشے کی لت میں برباد ہوا پڑا۔ عام ہے نشہ ہمارے معاشرے میں، چھوٹے چھوٹے بچے نشے کے عادی ملیں گے، دس دس سال پندرہ پندرہ سال کے معصوم بچے نشہ لینا اسٹارٹ کر رہے ہیں، اور آج ہمارے معاشرے میں یہ ہمارا اسٹائل بنتا جا رہا ہے، اسے خوبی سمجھا جانے لگا، اسے اچھائی سمجھا جانے لگا، اسے ایک اسٹینڈرڈ کا لیبل سمجھا جانے لگا کہ اگر کوئی بندہ نشہ کرتا ہے اس کو عزت کی نگاہ سے لوگ دیکھنے لگے، اور جو بندہ ایسی گندگیوں سے دور بھاگے، ایسی گندگیوں سے اپنے آپ کو بچائے، ایسے لوگوں کو
کہتے ہیں کہ بتا بتا یہ کس زمانے کا آدمی. الگ الگ انداز میں نشہ ہمارے معاشرے کے اندر عام ہے. مسلمانوں ایک دو حدیثیں بس میں آپ کو اس کے تعلق سے بتاؤں گا, انہیں ذہن میں رکھنا اور اپنے محلے کو, اپنے علاقے کو, اپنے قصبے کو, اپنے شہر کو کوشش کیجیے اس بری لت سے پاک کرنے کی. اس نے برباد کر رکھا ہے ہمارا سارا سسٹم. کیا کیا چیزیں ہیں؟ بہت ساری چیزیں. شراب ایک تو یہ ہے ہی, اب اس کو چاہے آپ بیئر نام رکھ دیں, چاہے آپ اس کا نام وائن رکھ دیں, کچھ بھی رکھ دیں, وہ شراب شراب ہے, وہ سب حرام ہے. اور یہ یاد رکھنا کہ خالی شراب ہی حرام نہیں ہے. علماء نے فرمایا کہ ہر وہ چیز جو ہماری عقل کو خراب کر دے وہ حرام ہے. چاہے وہ اسمیک کا نشہ ہو, چاہے وہ گانجے کا نشہ ہو, چاہے وہ کسی اور طرح سے کیا جانے والا نشہ ہو, انجیکشن لگا لگا کے کیے جانے والے نشے ہو, ہر طرح کا نشہ حرام ہے. اور اللہ کے نبی نے ایسے لوگوں کے لیے لعنتوں کے الفاظ استعمال کی. ان غلط حرکتوں سے اپنے معاشرے کو بچانا یہ ہماری شرعی ذمہ داری ہے, یہ شرعی ذمہ داری ہے. اللہ کے یہاں ہمیں جواب دہ ہونا پڑے گا اس معاملے میں. کتنے نوجوان آج حالات یہ ہیں, اگر انہیں وقت کے اوپر انجیکشن نہ ملے نا تو جان ان کی خطرے میں ہو جاتی ہے. چاہے انہیں مسجدوں کی ٹنکیاں چرانی پڑے, مسجدوں کے اندر اماموں کے مسلح چرانے پڑے, مسجدوں کے اندر لگے ہوئے پنکھے اتار کے چرا کے بیچنے پڑے, لیکن انہیں اپنے 100 روپے چاہیے ہیں اس نشے کی عادت کو مکمل کرنے کے لیے. قتل تک کر دیے نہ جانے کتنوں نے صرف اس وجہ سے کہ انہیں نشے کے پیسے ماں باپ سے نہ ملے تو ماں باپ کا گلا ہی الگ کر دیا. ان حالات سے یہ امت مسلمہ اس وقت میں گزر رہی ہے. نشہ کسی بھی طرح کا ہو, جو نیو جنریشن ہے ہماری, خدا کے لیے کہوں گا اپنے آپ کو بچائیے. کیا فرمایا میرے پیارے آقا نے نشے کے بارے میں, کیسی کیسی وعیدیں ہیں. اللہ اکبر, کلیجہ منہ کو آتا ہے جب ہم نشے پہ اسلام کی وعیدوں کا مطالعہ کرتے. کتنی زبردست وعیدیں. فرمایا اللہ کے نبی علیہ السلام نے سننا اور ارادہ کرنا کہ خالی نشے کو ہمیں چھوڑنا نہیں ہے, بلکہ جو نشے کا عادی دکھے اسے بھی خدا کے لیے چھڑوائیے, ہاتھ پیر جوڑیے اس کے آگے, اس کے سامنے ضد کیجیے, سختی کیجیے, لیکن کسی بھی طرح ہمیں اور آپ کو اپنے معاشرے کو نشے سے آزاد کرانا یہ ہماری شرعی ذمہ داری, یہ لازمی ہے ہمارے ذمے. قرآن اللہ کے نبی علیہ السلام نے عجیب و غریب بات بیان فرمائی, جن لوگوں کو بھی ذرا سی عادت ہے سنیں, یا جو عادت میں مبتلا ہیں اور یہاں نہیں ہیں انہیں جا کے سنانا, میرے پاک پیغمبر کا ارشاد ہے. فرمایا کہ جس بندے نے نشے کی عادت دنیا میں ڈالی اور مر گیا اور دنیا سے چلا گیا, نشہ کرتے کرتے مرا, نشے کی عادت کے اندر دنیا سے چلا گیا, فرمایا سقاہ اللہ من طینت الخبال, اللہ اسے طینت الخبال پلائیں گے. صحابہ نے عرض کیا وما طینت الخبال یا رسول اللہ, حضرت یہ طینت الخبال کیا ہے, کسے کہا جاتا ہے؟ اب ذرا سننا,
یہ جو اللہ نشے والوں کو جہنم میں پلائیں گے، میرے اللہ کے نبی نے فرمایا وہ طینت الخبال ہے، اور طینت الخبال کیا ہے؟ فرمایا جہنم کی آگ ہوگی، جہنم کی گھنی کالی آگ ہوگی، اس کالی آگ میں اللہ زنا کرنے والوں کو ڈالیں گے، ننگا کر کے اللہ زنا کی عادت والوں کو اس آگ کے اندر ڈالیں گے، اور آگ کے اوپر اللہ انہیں پکائیں گے، اور جب وہ پکیں گے تو ان کی شرمگاہوں سے خون اور پیپ کا پانی بہے گا، اور شرمگاہوں سے وہ پانی نکل رہا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی فرشتوں سے فرمائیں گے کہ یہ جو گندا پانی ان زنا کرنے والوں کی شرمگاہوں سے نکل رہا ہے، اس کو بڑے بڑے برتنوں میں جمع کر دو۔ فرشتے اس گندے پانی کو ان بڑے برتنوں میں جمع کریں گے، اور وہ گندا پانی گندا تو اپنی جگہ ہوگا، لیکن ساتھ میں میرے نبی نے فرمایا وہ پانی اتنا بدبودار ہوگا، اتنا بدبودار ہوگا، اتنا سڑا ہوا وہ پانی ہوگا کہ اس کی بدبو کی وجہ سے جہنمی اللہ سے کہیں گے کہ یا اللہ ہمیں جہنم کے عذاب سے تکلیف ایک طرف، لیکن اس پانی کی بدبو سے تکلیف زیادہ ہو رہی ہے، اتنا سڑا ہوا وہ پانی جو ان کی شرمگاہوں سے نکل رہا ہو۔ وہ سارا پانی لیا جائے گا، فرشتے وہ سارا پانی اکٹھا کریں گے، ایک جگہ اکٹھا کرنے کے بعد میں اللہ تبارک و تعالی فرمائیں گے کہ یہ سارے بڑے بڑے برتن لے جاؤ، اور لے جا کر کے جہنم کے اندر جس جگہ نشہ کے عادی لوگ ہیں، جنہیں بڑا مزہ آتا تھا پیپ پہ پیپ چڑھانے پہ، جنہیں مزہ آتا تھا انجیکشن نشے کے لگانے میں، جنہیں بڑا لطف آتا تھا یہ ہیروئن اور گانجے کے نشے کرنے میں، اللہ کہیں گے ان نشے کے عادی لوگوں کو ان زانی لوگوں کی شرمگاہوں سے نکلا ہوا وہ گندا، وہ بدبودار، وہ خون اور پیپ، وہ پانی جس سے جہنمی بھی پناہ مانگ رہے ہیں، یہ سارا پانی لے جا کر ان نشے کے عادی لوگوں کو پلاؤ۔ فرشتے وہ لائیں گے کٹوروں میں بھر بھر کے، پھر جہنم کی آگ کے اندر کھولا کر کے وہ سارا خون اور پیپ ان نشہ کرنے کے عادی لوگوں کو پلایا جائے۔ یہ حدیث کے اندر میرے آقا نے فرمایا آج اپنے زخم سے اگر پیپ نکلے، خون نکلے، ہمارا کیا حال ہوتا ہے؟ بندے کو دیکھنا گوارا نہیں ہوتا۔ مسلمانوں ایک لمحے کے لیے اندازہ لگاؤ، اللہ نے یہ عقل دی ہے، اسلام نے ہمیں عقل جیسی نعمت دی ہے، اس عقل کو ختم کرنا اور جانوروں کی زندگی گزارنا، اس عقل کو ختم کرنا اور روڈ پہ کتوں کے ساتھ میں پڑے ہوئے سوتے رہنا، یہ جانوروں والی زندگی اگر ہم نے اختیار کی، اللہ کے یہاں اس نعمت کی ناقدری کا حساب ہوگا، اور ایسا عذاب ہوگا کہ بندہ کانپے گا کہ میں نے ذرا سی لت کے چکر میں اپنے آپ کو کس عذاب میں گرفتار کرا لیا۔ یہ سب وعیدیں بیان فرمائی گئی ہیں، کیا یہ وعیدیں ہمارے لیے ان چیزوں کو چھوڑنے کے لیے کافی نہیں ہے؟ ہمیں اور آپ کو ان چیزوں کے چھوڑنے کا اہتمام کرنا چاہیے، ارادہ کرنا چاہیے۔ اگر ہمیں نشے کی عادت ہے اور ہمیں یہ لگتا ہے ہم نے نہ کیا ہم مر جائیں گے، تو میں یہ کہتا ہوں کہ نشہ کر کے آپ 10 سال زندہ رہو، اس سے بہتر ہے کہ 10 دن بغیر نشے کے زندہ رہ کر اللہ کے دربار میں عزت کے ساتھ میں حاضر ہو جاؤ۔ جانا تو 10 سال بعد بھی وہی، کیا فائدہ اس عذاب میں اپنے آپ کو گرفتار کرنے کا؟
اللہ کہہ رہے ہیں مسلمانوں آپ اللہ کے یہاں کامیاب ہو، لیکن یہ میرے رب نے لسٹ بنا کر کے دی، اپنا ایمان پختہ کرو، نمازوں کا اہتمام کرو، ان حرام کاریوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، ان گندی عادتوں سے اپنے آپ کو دور کرو، تب اللہ کے یہاں جا کر کے کامیابی ملے گی۔ اگر ہم یہاں ان چیزوں کے چکر میں پڑے رہے، اللہ کے یہاں پہ ایسا عذاب ہوگا کہ بندہ اس کا تصور بھی کرے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتا، خطرناک عذاب۔ اور آپ کو میں بتاؤں ایک بات بڑی دلچسپ، یہاں اللہ نے حرام کر دیا نشہ مت کرنا، لیکن اللہ نے جنت کے اندر ہر طرح سے آپ کے لیے شراب کی تیاری کر رکھی ہے۔ اللہ نے جنت میں جنتی لوگوں کے محلوں کے اندر اور ان کے محلات میں شراب کی باقاعدہ ندیاں بہا رکھی ہیں۔ جتنی ہمیں کسر پوری کرنی ہے دنیا میں صبر کیجئے، اپنے آپ کو روکیے، آخرت کے اندر جانے کے بعد انشاءاللہ جنت کی شراب ملے گی، وہاں اسے پینا، اس کو پینا کوئی منع نہیں ہے، اس کو پینے سے کوئی گناہ نہیں ہے۔ وہ نبی بھی پیئیں گے، صحابہ بھی پیئیں گے، اولیاء اللہ بھی پیئیں گے، ہر بندہ اس شراب کو پیئے گا۔ لیکن اگر دنیا میں یہ گندی شراب پینے کی عادت ڈالی، اس گندی شراب کے عادی بنے، ان حرام چیزوں کے اندر پڑے، تو میرے آقا نے فرمایا من شربہا فی الدنیا لم یشربہا فی الآخرہ۔ حضور کہتے ہیں جس نے نشہ شراب دنیا کے اندر استعمال کر لی، اللہ اسے آخرت کی شراب سے محروم فرما دے، آخرت کی نہیں حاصل ہو۔ تو ذرا اندازہ لگائیے کتنی خطرناک یہ چیز ہے۔ اللہ نے جو عقل جیسی صحیح چیز اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے، اس پیاری چیز تک کو یہ چیز خراب کر دیتی ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو، اپنے علاقے کو، اپنے افراد کو اگر کوئی عادی بھی ہے، اس کو پکڑ کر علماء کے پاس لے جائیے، اسے سمجھائیے، اسے یہ حدیثیں بتائیے، میرے آقا کے یہ ارشادات بتائیے، پیغمبر نے جو وعیدیں بیان فرمائی ہیں وہ ساری وعیدیں اسے سنائیے۔ اللہ نے چاہا پھر ہمیں اور آپ کو اس بری لت سے اور بری چیز سے بچنا اور اپنے معاشرے کو بچانا بھی آسان ہو جائے۔ تو یہ وہ حرام چیزیں ہیں جنہیں اللہ نے حرام فرمایا، اور قطعاً ہمیں اور آپ کو ان کے استعمال کی اجازت نہیں دی۔ اللہ نے کہا تم اللہ کے یہاں کامیاب ہو جاؤ گے، اپنا ایمان پختہ رکھنا، اپنی نماز پکی رکھنا، اپنے آپ کو ایسی حرام چیزوں سے بچا کر کے رکھنا، آپ اللہ کے یہاں کامیابی کی سیڑھیوں پہ چڑھتے چلے جائیں گے۔ تین چیزیں ہو گئی، نمبر چار، چوتھی چیز آگے فرمایا والذین هم للزکات فاعلون۔ اللہ نے فرمایا اللہ کے یہاں آپ کو کامیاب ہونا ہے تو پہلی چیز ایمان پکا، دوسری چیز نماز کی پابندی، تیسری چیز حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا، چوتھی چیز بیان فرمائی زکات، جو اللہ کا حق ہے اسے صحیح طریقے پر ادا کرنا۔ آج ہمارا جو معاشرہ ہے نا، ذرا یہ زکات پہ ایک دو بات سننا، کسی سے بھی کہو نا بھائی زکات دینا اور اسے ادا کرنا، اجی میرے پاس ہے ہی گیا، ہے ہی گیا میرے پاس۔ عورتوں سے کہو گے بہن زکات دینا، اجی ہے ہی گیا ہمارے پاس میں، جو ہم زکات دیں گے۔ ہر بندے کی زبان پہ یہی ہے کہ زکات تو ہم پہ فرض ہی نہیں ہے۔ زکات کا معاملہ کیا ہے ذرا سنیے، مسلمان حضرات بھی اور بہنیں بھی، زکات کس پہ فرض ہوتی ہے یہ مسئلہ میں آپ کو سمجھا دوں، اور یہ ذہن میں رکھیے گا، کیونکہ اللہ کے یہاں جو کامیاب مسلمان ہے اللہ نے اس کی یہ چوتھی علامت بیان کی ہے کہ وہ زکات کو پابندی سے، اہتمام سے ادا کرتے ہیں۔
کس پہ زکات فرض ہے؟ سنیے، کسی آدمی کے پاس اگر سونا ہے، گولڈ ہے، اور وہ گولڈ جو ہے اس کی مقدار 88 گرام ہے، 88 گرام سونا، 88 گرام سونا اگر کسی مسلمان کے پاس موجود ہے اس پر زکات فرض ہے، 88 گرام سونا۔ بس یہ آسانی کے لیے میں بتا رہا ہوں، انشاءاللہ ساری زندگی آپ کو حساب آسان رہے گا، یاد رکھیے گا۔ لیکن 88 گرام سونا، میں نے بھی ذرا سنے، جو یہ اپنی انگوٹیاں اور یہ پائلے اور یہ الا بلا سب سنبھال سنبھال کے رکھتی ہے نا، ذرا سنے، اس پہ زکات بھی فرض ہوتی ہے، اس کی بھی فکر کیا کریں۔ 88 گرام سونا، اور چاندی کے اعتبار سے، چاندی کے اعتبار سے 613 گرام چاندی۔ 88 گرام یا تو سونا ہو تب زکات فرض ہے، یا اگر سونا نہیں ہے چاندی ہے تو 613 گرام چاندی کسی کے پاس ہے تو اس پہ زکات فرض ہے۔ دونوں میں سے کوئی سی ایک چیز ہو جائے تو زکات فرض ہو جائے گی۔ اب اتنی بات سننے کے بعد نا بہت ساروں کو لگے گا کہ یار بچ گئے، بچ گئے، کوئی مسئلہ نہیں ہوا۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہیں یہ لگے گا کہ نہ تو ہمارے پاس 88 گرام سونا ہے اور نہ ہی ہمارے پاس 613 گرام چاندی ہے، بچ گئے، اللہ کا شکر ہے، دو رکعت شکرانے کی پڑھیں گے جا کر۔ نہیں میرے بھائی، ذرا مسئلہ پورا سن لیجیے، ابھی نہیں بچے، مسئلہ پورا سنیے۔ اگر کسی کے پاس صرف سونا ہو تو 88 گرام سونے پہ زکات، یا صرف چاندی ہو تو 613 گرام چاندی پہ زکات۔ لیکن اگر دونوں چیزیں ہیں لیکن تھوڑی تھوڑی، نہ تو 88 گرام سونا نہ 613 گرام چاندی، دونوں چیزیں تھوڑی تھوڑی، تو شریعت پتہ ہے کیا کہتی ہے؟ شریعت یہ کہتی ہے کہ دونوں چیزوں کی قیمت لگا لو، اگر دونوں کی قیمت ملا کے 613 گرام چاندی تک پہنچ جائے تو بھی زکات فرض ہو جائے گی، دونوں کی قیمت کو ٹوٹل کر لو۔ اب میں ذرا آپ کو پریکٹیکلی سمجھاتا ہوں، اس سے انشاءاللہ اور سمجھ میں آئے گا۔ مان لیجئے سونا اس وقت میں 55,000 روپے تولا چل رہا ہے، مثلا کہہ رہا ہوں، کبھی آپ کہیں جی نہیں اتنا نہیں اتنا چل رہا ہے، ویسے مثال دے رہا ہوں، مان لیجئے 55 چل رہا ہے، 55,000 روپے تولا، ایک تولا میں تقریباً 10 گرام آتا ہے۔ اب اس کے حساب سے 88 گرام یعنی تقریباً 9 تولے سونے پہ زکات ہو رہی ہے۔ لیکن اگر کسی کے پاس 1 تولا سونا ہے اور 10 تولا چاندی ہے، 1 تولا سونا اور 10 تولا چاندی، تو اگر آپ اس کا ٹوٹل کریں گے، 1 تولا سونا 55,000 کا اور 10 تولا چاندی بیچاری 1,200-2,000 کی، 2-4 ہزار کی چاندی جوڑ لیجئے، 60,000، تو 55,000 کا سونا 1 تولا اور تھوڑی سی چاندی جس کی قیمت صرف 5,000 روپے، دونوں کی ملا کے 60,000 ہو گئی۔ تو شریعت یہ کہتی ہے آپ خوش ہو کر کے نہ بیٹھیں، یہ دیکھیں کہ ان 60,000 میں 613 گرام چاندی آ جاتی ہے یا نہیں آ جاتی۔ اگر ان 60,000 میں 613 گرام چاندی آ رہی ہے تو آپ پہ زکات فرض ہے، آپ پہ زکات فرض ہے۔ اور 613 گرام چاندی کتنے میں آ جاتی ہے؟ تقریباً 45,000 کے قریب میں وہ 613 گرام چاندی ہو رہی ہے۔ تو آپ ذرا مجھے بتائیے، اگر کسی کے پاس صرف 1 تولا سونا ہے اور 8-10 تولا چاندی ہے تو اس پر زکات فرض ہو گئی یا نہیں ہو گئی؟ بولو بھائی، ہو گئی۔ وہ 88 گرام کا مطلب جب ہے جب چاندی نہ ہو ساتھ میں،
लेकिन अगर चांदी आ गई साथ में थोड़ी सी भी तो फिर अब वो 88 वाले ग्राम का मसला नहीं रहेगा। अब ये होगा कि दोनों की कीमत का टोटल कर दो, अगर वो टोटल 613 ग्राम चांदी की कीमत को पहुंच गया तो ज़कात फ़र्ज़ है। अब जरा हिसाब जोड़ लेना किस पे ज़कात फ़र्ज़ होती है और किस पर नहीं होती। अब अंदाजा लगा लेना, मैंने सहारनपुर में जब ये एक मसला बताया तो हमारी ये औरतें जो होती है ना, ये बहुत आगे की चीज होती, बड़ी अल्लाह ने इन्हें समझ दी, बड़ी समझदार होती। अब इन्होंने बताया अपना दिमाग कहां को लगाया, एक औरत ने मेरे पास लिख करके भेजा, मुफ्ती साहब मेरे पास सोना है 2 तोला और चांदी थी तकरीबन 20 तोला, तो मैंने आपके मसले के हिसाब से ज़कात फ़र्ज़ हो रही थी क्योंकि दोनों चीजें आ गई। उसने कहा मैंने ये किया कि अपनी चांदी का मालिक अपनी बच्ची को बना दिया, अब मैं बस सोने की मालिक हूं, अब बताइए ज़कात फ़र्ज़ है नहीं, अब बताइए ज़कात फ़र्ज़ है नहीं। मतलब इतना जबरदस्त दिमाग लगाया कि मुफ्ती भी अकल पकड़ के बैठ जाए, अल्लाह इनके पास ये कहां से आया। लेकिन निकाला तो सही मसला, आप अगर गौर करें वाकई उसने दिमाग लगाया। अब हम भी क्या करें, हमने भी कहा, मैंने कहा बहन अगर वाकई आपने अपनी छोटी बच्ची को चांदी का मालिक बना दिया, आपके पास में सिर्फ 2 तोला सोना है, तो अब चूंकि चांदी की मालिक आप नहीं रही इसलिए अब आप पे ज़कात नहीं है, तो बंदे ऐसे ऐसे जुगाड़ निकालने को तैयार है। ये सब क्यों कर रहे, क्यों इतनी मेहनत हो रही है? ज़कात से बचने के लिए। अल्लाह के बंदों ये ज़हन में रखना, ज़कात कोई तावान नहीं है, ये कोई दंड नहीं है, ये कोई जुर्माना नहीं है, ये अल्लाह का इनाम है। अल्लाह ने शुक्र कीजिए हमें ज़कात देने के लायक बनाया, अल्लाह ने हमें इतना माल दिया कि हम उसमें से ज़कात देने की हैसियत रखते हैं, खुश होकर के ज़कात दिया करें, खुश होकर के ज़कात निकाला करें। ये हमारे हम लोगों को हमारे माल को गंदगी से पाक करने का जरिया बनेगी, ये माल की हिफाजत का जरिया बनेगी, इसको निकालने के जरिए अल्लाह हमारे मालों की हिफाजत फरमाएंगे, अल्लाह की हिफाजत में हमारा माल रहेगा। बंदा खुश होकर के ज़कात निकाला करे, इस तरह बहाने बनाकर जुगाड़ निकालकर ज़कात से बच जाना और ज़कात को छोड़ देना ये कोई अकलमंदी की बात नहीं है, ये हमारे लिए गलत है। हम बच तो जाएंगे लेकिन बचने से हमें कोई फायदा होने वाला नहीं है। खुशी से निकाला कर, ये मैंने बतौर नमूना बताया। अब इस हिसाब से आपके लिए जोड़ना ना बहुत आसान रहेगा, बहुत आसान रहेगा। जब भी ज़कात का हिसाब लगाना हो इस मेयार पे जोड़ लेना, और जब ज़कात अदा करने का नंबर आए और ज़कात आप अदा करें, हमारे मुआशरे में जब ज़कात देने का नंबर आता है कहाँ देनी है, कोई कहीं कोई कहीं कोई कहीं, ज़कात के सबसे ज्यादा हकदार, ज़कात के सबसे ज्यादा मुस्तहिक अगर कोई है, मेरे आका ने हदीस में फरमाया आपके कोई रिश्तेदार अगर गरीब है, आपका कोई रिश्तेदार अगर जरूरतमंद है, आपका कोई रिश्तेदार परेशान हाल है, वो आपकी ज़कात का सबसे ज्यादा मुस्तहिक। ये उसूल हमेशा ज़हन के अंदर रखें कि ज़कात के सबसे ज्यादा हकदार हमारे रिश्तेदार हैं। अगर हमें ज़कात अदा करनी है, सारी चीजें बाद में, मदरसे बाद में, सारी जरूरियात बाद में, ये ज़हन में रखना। अपने रिश्तेदारों में देखा करें कि मेरा रिश्तेदार कौन गरीब है, किस रिश्तेदार को माल की जरूरत है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हमने एक भाई
نے اپنی زکات نکالی وہ لاکھوں روپیہ کہیں پہ ادا کر رہا ہے اور اس کا دوسرا سگا بھائی بیچارہ غربت کے اندر زندگی گزار رہا ہے، اس کے گھر میں کھانے کو نہیں ہے، اس کے گھر میں پینے کو نہیں ہے۔ میرے آقا نے فرمایا افضل الصدقہ، تمام صدقات میں سب سے افضل صدقہ کیا ہے؟ فرمایا علی در رحیمی، فرمایا کہ جو آپ کے رشتے دار ہیں ان کے اوپر خرچ کرنا، یہ اللہ تبارک و تعالی اس کو سب سے زیادہ افضل قرار دیا کرتے ہیں۔